أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وبارك وسلم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أما بعد تمام دوستون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته

پیمانہ قدرت الشیعہ کے معنی ہے میں نے اس چیز کو ماپا اس کا اندازہ کیا قدر الشیعہ بششیعن کے معنی ہے اس نے ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ رکھ کر ماپا اور اس طرح اندازہ کیا کہ وہ اس کے برابر ہے یا نہیں یا ان دونوں کا باہمی تناسب کیا ہے قدرت علیہ السعوب کی معنی ہے میں نے اس شخص کے معاق کے مطابق کپڑے بنائے ہیں لہذا تقدیر کے بنیادی معنی ہے کسی چیز کے پیمانے یا اندازے کے مطابق فٹ ہو جانا مقدار اس پیمانے یا ماڈل یا پیٹرن کو کہتے ہیں جس کے مطابق کوئی چیز بنائی جائے جا علا قدرن کی معنی ہے وہ اندازے یا پیمانے پر پورا اترا قدارن اس شخص کو کہتے ہیں جو مناسب اور معقول قد کا ہو نہ زیادہ لمبا نہ زیادہ چھوٹا المقدرو اس شخص کو کہتے ہیں جو اندازہ کر کے بتایا کہ کھیت سے غلے کی کتنی مقدار پیدا ہونے کی امید ہے کلیات بالا سے واضح ہے کہ قدرن یا تقدیرن کی معنی ہے اندازہ یا پیمانہ یا کسی چیز کا اندازے اور پیمانے پر پورا اترنا چونکہ کسی چیز کو ایک خاص پیمانے اور اندازے کے مطابق بنانے کے لیے ضروری ہے کہ اس چیز پر پوری پوری مقدرت حاصل ہو اس لیے قدر تو علش ان کے معنی ہے مجھے اس قدر قوت حاصل تھی کہ میں اس چیز کو اپنے پیمانے کے مطابق بنا دیتا ہم پہلے دیکھ چکے ہیں کہ عالم عمر میں ہر فیصلہ یا ہر کام اللہ کے اختیار متعلق اور ارادہ کامل کے ماتحت سر انجام پاتا ہے عالم امر میں کوئی لگا بندھا قانون نہیں جس کے مطابق ہر فیصلہ صادر ہو لیکن عالم خلق میں اللہ کا امر قائدے اور قانون کی چار دیواری میں محدود ہو جاتا ہے وَقَانَ عَمْرُ اللَّهِ قَدْرًا مَقْدُورًا اللہ کا عمر پیمانوں کے قالب میں ڈھل گیا وہ مقررہ اندازوں کا پابند ہو گیا اور اس طرح قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا اللہ نے ہر شئے کے لیے ایک پیمانہ مقرر کر دیا ہر شئے کے لیے پیمانہ مقرر کر دیا کا کیا مطلب ہے اس کا سمجھ لینا ضروری ہے پانی درجہ انجماد پر سیال سے ٹھوس ہو جاتا ہے ایک خاص درجہ حرارت پر وہ پھر ٹھوس سے سیال ہو جاتا ہے نشیب کی طرف بہتا ہے جس برتن میں ڈالو اس کی شکل اختیار کر لیتا ہے زیادہ پانی کو حرارت پہنچائی جائے تو وہ بخارت میں تبدیل ہو جاتا ہے بخارات ہوا سے ہلکے ہوتے ہیں اس لیے وہ فضا میں بلند ہو جاتے ہیں انہیں بادل کہا جاتا ہے ایک خاص درجے کی ٹھنڈک پہنچنے پر وہ بخارات پھر پانی میں تبدیل ہو جاتے ہیں اور پانی کیونکہ ہوا سے بھاری ہوتا ہے اس لیے وہ بارش کی شکل میں زمین پر برس پڑتے ہیں پانی کے پیمانے کہا جائے گا یا یہ کہ ایک خاص مقدار تک پانی پیاس بجاتا ہے اور ممد حیات ہے لیکن اسی کی افراد انسان کی موت کا باعث بن جاتی ہے جسے ڈوب کر مر جانا یہ بھی پانی کے پیمانے ہیں یا مثلاً برسوں کے جا کر پھل دیتا ہے اور میں بار آور ہو جاتا ہے یہ ببول کے بیچ سے بے سمر کانٹے دار درخت اگتا ہے اور آم کے بیچ سے سمر بہشت ب ادنا تدبر یہ حقیقت سامنے آ جائے گی کہ جس چیز کو قرآن نے قدر کہہ کر پکارا ہے اسے ہماری اصطلاح میں قانون فطرت یا لا آف نیچر کہا جائے گا لہٰذا اللہ نے اشیاء کائنات کے لیے قوانین مقرر کر دیے ہیں جن کے مطابق وہ وجود میں آئیں بڑھتی پھولتی پھیلتی اور اس کے بعد معدوم ہو جاتی ہیں یا کوئی دوسری حیرت اختیار کر لیتی ہیں دیکھیے قرآن کریم کی مختلف آیات سے یہ حقیقت کس طرح نمایاں طور پر سامنے آ جاتی ہے انسانی بچے کی پیتائش کے سلسلے میں کہا گیا کہ اس کا آغاز نطفے سے ہوتا ہے جو ایک محفوظ مقام عورت کے مبیزہ میں قرار گیر ہو جاتا ہے الہ قدر معلوم وہ ایک معلوم اندازے یا پیمانے تک وہاں رہتا ہے ظاہر ہے کہ اس سے مراد وہ مدت ہے جس تک جنین رحم مادن میں رہتا ہے اور اس کے لیے فطرت کا قانون مقرر ہے اس کے بعد فقدر ناف نعم القادرون یہ پیمانے قوانین ہم نے مقرر کیے ہیں ہم بہترین پیمانے مقرر کرنے والے ہیں زمناً یہاں سے قادرن کی معانی بھی واضح ہو جاتے ہیں پیمانے مقرر کرنے والا دوسری جگہ میں قادرن کے بجائے قدیرن آیا ہے جنین کے لیے ان پیمانوں کے متعلق دوسری جگہ ہے کہ بعض اوقات رحم مادر میں بچہ نا تمام رہ جاتا ہے اور اکثر اوقات وہ مکمل ہو کر پیدا ہوتا ہے اس کے بعد ہے وَكُلُّ شَيْئِنْ عِنْدَهُ بِمِقْدَارِ اللہ کے ہاں ہر شے کے لیے پیمانے مقرر ہیں اور بارش کے متعلق کہا کہ وہ اور ہم بادلوں سے ایک مقدار کے مطابق بارش برساتے ہیں دوسری جگہ ہے کہ بارش برستی ہے تو فسالت ریا ندی نالے اپنے اپنے ظرف قدر پیمانوں کے مطابق پہ نکلتے ہیں زمین کی پیداوار کے متعلق بھی کہا گیا جو نزدل و بے قدر اس کی پیداوار ایک اندازے کے مطابق ہوتی ہے جسے اللہ کی مشیت نے مقرر کیا ہے یہاں پہ مایشا کا مفہوم بھی واضح ہو گیا اسی سلسلے میں ان چار موسموں کا ذکر بھی آیا ہے جن میں مختلف فصلیں اگتی ہیں وقدر قدر رفیح فی ارباطی ایام اللہ نے زمین کے لیے چار فصلوں کے پیمانے مقرر کر دیے اجمالی طور پر تمام اشیاء کائنات کے متعلق کہا کہ وقدرہو تقدیرہ اس نے ہر شے کو پیدا کیا اور اس کے لیے اندازہ اور پیمانہ مقرر کر دیا۔ بلکہ ہر شے کو پیدا ہی ایک خاص پیمانے کے مطابق کیا۔ اناکل شئیئن خلقناہو بقدرن سورہ اعلا کی وہ دو آیتیں بڑی غور طلب ہیں جن میں کہا کہ الذی خلق فسوا والذی قدر فهدہ اللہ نے ہر شے کی تخلیق کا آغاز کیا۔ پھر اس میں سے حشو زائد کو الگ کر کے اس کا تناسب قائم کیا پھر اس کے لیے ضروری پیمانے مقرر کیے اور اس کے اندر اس امر کی رہنمائی رکھ دی کہ وہ ان پیمانوں کے مطابق اپنی نشوونما کس طرح کرے یعنی اپنے آپ کو ہدایت دے سکے اب آپ اس گوشے کی طرف آئیے جس میں اس لفظ قدر کا مفہوم عصر حاضر کی اصطلاح میں قانون فطرت کے مطابق زیادہ وضاحت سے سامنے آ جاتا ہے ہمارے ہاں اب ابتدائی جماعتوں کا طالب علم بھی جانتا ہے کہ دن اور رات ایک دوسرے کے بعد کس طرح آتے ہیں زمین کی گردش کا نتیجہ ہے اور اس کی گردش ایک لگے بندھے قانون کے مطابق ہو رہی ہے اسی کا نتیجہ ہے کہ دن اور رات طلوع غروب آفتاب کے اوقات اس حتم و یقین کے ساتھ متعین کر لیے جاتے ہیں کہ ان میں ایک سیکنڈ کا فرق نہیں پڑتا اس کے متعلق کہا کہ یقدر اللہ تعالیٰ نے دن اور رات کے پیمانے مقرر کر رکھے ہیں اسی طرح چاند کے متعلقہ وقت ہو منازل اللہ نے اس کی منزلیں مقرر کر رکھی ہیں اس کے بعد دیکھیں کہ لفظ تقدیر کی معنی کس قدر واضح طور پر سامنے آ جاتے ہیں کہا کہ وہ شمس و تجریلی مستقر اللہ سورج نظام شمسی بھی اپنے مستقر کی طرف رما دما چلا جا رہا ہے ذالکہ تقدیر العزیز العلیم یا اس اللہ کا مقرر کردہ قانون تقدیر ہے جو ہر بات کا علم بھی رکھتا ہے اور بڑے غلبے کا مالک بھی ہے دوسرے مقام پر مختلف اجرام فلکی کے بالعموم اور ستاروں کے بالخصوص تذکرے کے بعد کہا ذالک تقدیر العزیز العلیم یہ اللہ عزیز و علیم کے مقرر کردہ پیمانے قوانین ہیں ان تصریحات سے واضح ہے کہ تقدیر کے معنی قانون فطرت کہیں نہ کہ انسان کی قسمت کے یہاں ایک اور نقطہ بھی قابل غور ہے ان آیات میں ذالک تقدیر العزیز العلیم کہا گیا ہے یہ اللہ عزیز و علیم کی تقدیر ہے عربی زبان کے قائدے کے روح سے تقدیر کے معنی ہیں اندازہ یا پیمانہ عطا کرنا مقرر کرنا اللہ کی تقدیر کے معنی ہوں گے اللہ کی طرف سے مقرر کردہ پیمانے یا قوانین یا خداوندی اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ تقدیر کا مفہوم کیا ہے اور ہمارے ہاں یہ لفظ کن معنی میں استعمال ہوتا ہے یعنی اللہ جو لفظ تقدیر استعمال کیا ہے قرآن کریم کی روزے کے اللہ کی طرف سے ہے یہ انسان کی تقدیر کہنا ہی غلط ہے حقیقت یہ ہے مسائل حیات کے متعلق بہت سے الجھنوں پیچیدگیوں کشمکشوں کی وجہ الفاظ کا غلط استعمال ہے اور ان کا غلط مفہوم ہے اور قرآن کریم کے سمجھنے کا صحیح طریقہ یہی ہے کہ الفاظ اصطلاحات یا تصورات کانسیپٹس کا صحیح مفہوم متعین کر لیا جائے اللہ کی تقادیر قوانی نے فطرت پہلے سے مقرر ہیں انہیں عالم امر میں متعین کیا گیا اور کتاب فطرت یا صحیفہ کائنات میں مرکوم اسی کو خدا نے کتاب مبین کہا ہے سورہ انعام میں ہے اللہ جانتا ہے کہ بحر و بر میں کیا ہے اور کوئی پتہ کسی درخت سے نہیں گرتا اس کا اسے علم نہ ہو اور نہ ہی زمین کی تاریکیوں میں پنہا کوئی دانہ ایسا ہوتا ہے جو اس کے حیطہ علم سے باہر ہو حقیقت یہ ہے کہ کوئی رتبو یا بس یعنی کوئی تر یا خشک چیز اشیاء کائنات کی جزیات تک ایسی نہیں جو کتاب مبین میں نہ ہو یعنی اللہ کی طرف سے مقرر کردہ قوانین فطرت کائنات کے پتے, پتے پتے پر تحریر اور ذرے ذرے پر منقوش ہیں جس کا جی چاہے وہ انہیں پڑھ لے اسی کو علم طبیعت سائنس کہا جاتا ہے کسی جہت سے ان قوانین کو بقدر معلوم کہا گیا یعنی وہ قوانین جن کا علم حاصل کیا جا سکتا ہے ماشاء اللہ جزاک اللہ تقدیر کے متعلق یہ مختصر گفتگو کو ہم یہیں پہ کام کرتے ہیں اس پر تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے لیکن سمجھنے والے کے لیے اتنا ہی کافی ہے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین